سألونك عن الروح، قل الروح من أنت. هرجك قل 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 آب يا نبي، آب جوابي، آب جوابي، آب جوابي. مگر جب اب جو بات ہے، ہر جگہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر اللہ کا حکم ہوا کہ یہ لوگ جو بھی سوالات کرے آپ جواب دیں، مگر یہاں آ کر آپ دیکھیں، یہاں آ کر دیکھیں، جب اللہ کے بارے میں اے نبی میں آپ سے کوئی سوال کرے، اذا سألک عبادی میرے کوئی بندہ، اذا سألک عبادی میرے بندے اگر آپ سے میرے بارے میں سوال کرے، تو آپ اسی جگہ پہ اللہ نے یہ نہیں فرمایا آپ جواب دے، اللہ خود ہی فرماتے ہیں فإنی قریب، اللہ خود جواب دے. تو یہ اللہ کے بارے میں ہم کیا سوال کر سکتے ہیں، اللہ کون ہے، کیسے ہیں، یہ نہیں ہے. اللہ کے قرب حاصل کیسے ہو، ہمارا سوال اس چیز کا، اللہ کی ذات کے بارے میں سوال نہیں ہے. ہمارا سوال ہوتا ہے کہ کس طرح ہم اللہ کا قرب حاصل کر سکتے ہیں. تو اللہ جواب دے دیا کہ جب تمہیں مجھے بلاؤ گے فإنی قریب، میں قریب. یہ روزہ کا، یہ پورا رمضان کا خلاصہ اسی آیا، قرب الہی حاصل کرنا، یہ ہمارا مقصد ہے گناہ سے بچنا. فإنی قریب، پھر اس کے بعد جب قریب میں آ گئے، اب مانگو جو مرضی، ادعونی استجب، اذا سألك عبادی عنی فإنی قریب اجیب دعوت الداعی اذا دعان. اب مانگو، اب یہ جو پورا رمضان ہے یہ مانگنے کا مہینہ ہے. قرب حاصل ہو گیا روزے سے، گناہ سے بچ کر، جب آپ قریب ہو گئے، اب جا کر اب ادعونی استجب، اجیب دعوت الداعی اذا دعان. یہ ہے رمضان کا اصل حکمت، گناہ سے بچ کر اپنے آپ کو اللہ کے قریب لے کر پھر اللہ سے مانگنا، پھر اپنے لیے مانگے، اپنے اہل و عیال کے لیے مانگے، اپنی پوری امت کے لیے مانگے، جو مرضی حلال مانگ لے اللہ سے. یہ اصل روزے کی حکمت، سمجھا ہے؟ پورے رمضان کی حکمت کیا ہے؟ اللہ کا قرب حاصل کر کے اللہ سے مانگنا. انشاءاللہ اس کی ہم کوشش کریں گے اسی مہینے میں. 10 دن گزرنے والا ہے، کل یا آخری، آج کیا ہو گیا، ہاں 10ویں تاریخ، تراوی تو ہو گئی ہے، ابھی کل 10 آخری دن ہے. رحمت پھر مغفرت، اب کل سے اللہ سے مغفرت مانگنا شروع کر دیں. گناہ، اس دن کسی نے مجھے سوال کیا کہ گناہ سے بچنے کا طریقہ کیا ہے، میں نے کہا کہ دیکھو گناہ سے بچنے کا طریقہ بہت ہے، مگر ایک بات یاد رکھو، گناہ کرنا آسان ہے، گناہ مٹانا بھی آسان ہے. گناہ کرنا بہت آسان ہے، کیونکہ یہ نفس کی خواہشات، حفت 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 النار بالشہوات، پورے جہنم، ہاں اس جہنم کے ارد گرد کیا ہے، ساری شہوات ہے، سراؤنڈنگ آف ہیل فائر شہوات. تو یہ آسان ہے، ہر کام ہر گناہ آسان ہے، مگر مٹانا بھی آسان ہے. مجھے بعض لوگ پوچھتے ہیں، میرے شاگردوں میں سے بعض شاگرد پوچھتے ہیں، آپ کے فیورٹ آیات کون سی آیات ہے؟ میں اکثر دہراتا رہتا ہوں، میرے فیورٹ آیات، جو میری فیورٹ آیات کیا ہے، نبی عبادی انی انا الغفور، اے نبی میرے بندوں کو بتا دے میں غفور الرحیم، میں غفور الرحیم ہوں. بس مجھے اتنا ہی چاہیے اللہ سے، مجھے معاف کر دے. تو یہ مغفرت کا دن شروع ہونے والا ہے، اللہ سے مغفرت مانگ کے اپنے گناہوں سے، اپنی جتنی مرضیات ہے اللہ سے پاس کرا لیں.
جو چاہتے ہیں ہم اللہ سے مانگنا، گناہ سے بچنا، اللہ سے مانگنا، یہی رمضان کا خلاصہ ہے. اور اللہ کا قرب حاصل کرنا، یہ دو تین باتیں ہمارے اکابر بیان میں بتایا کہ ان تمام چیزوں کو. رمضان کا ایک آیات جو میں نے تلاوت کی، اس کی ترجمہ کر کے میں بیان ختم کرتا ہوں، کہ بتایا کہ یہ تین رمضان کا جو پیکج ہے اللہ نے ایک آیات میں کر دیا. وہ کیا ہے؟ ان الذين يتلون كتاب الله واقاموا الصلاه وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانيه يرجون تجاره لن تبور. یہ تین اعمال اللہ نے اس آیات میں، بے شک جو تلاوت کرتے ہیں، جو نماز قائم کرتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، اور خرچہ کرتے ہیں، انفاق فی سبیل اللہ، انفقو مما جو اللہ نے دیا ہے، سر و علانیہ، اوپنلی سیکرٹلی، کیا امید ہے؟ یرجونا تجارت لن تبور، ایسی بزنس کی امید رکھتے ہیں جس بزنس میں کوئی خسارہ نقصان نہ ہو. اللہ فرماتے ہیں لیوفیہم اجورہم، میں ان کا اجور تو دے دوں گا، اجر تو دے دوں گا، ساتھ ساتھ ویزیدہم من فضلی، اپنی طرف سے بڑھا چڑھا کے دیں گے. یہ تو اللہ کے علم میں ہے، اللہ کتنا بڑھایا، کتنا بڑھایا کہ وہ اللہ، یہ ڈالر کے حساب کتاب نہیں ہے، یہ اللہ کے فضل، اللہ اپنی طرف سے دیں گے، وہ اللہ کے علم میں ہے. ویزیدہم من فضلی، پھر اللہ فرماتے ہیں اللہ معاف کرنے والے بھی ہے، اللہ شکر گزار، خود ہی اللہ تھینکس، اللہ کو، اللہ کے مال، اللہ کی حیات، اللہ کے راستے میں خرچہ کر رہے ہیں، الٹا اللہ ہم کو تھینکس کر رہے ہیں. یہ تعلیم ہے بندوں کے کہ دیکھو شکر گزار خود بنو. واللہ غفور شکور کا مطلب کیا ہے؟ اللہ زیادہ مغفرت کرنے والے، اللہ زیادہ شکر کرنے والے. اللہ کس کے شکر ادا کرے؟ اس میں یہ اللہ کے بندوں کی تعلیم ہے کہ میں شکر ادا کرتا ہوں، باپ کیا کرتا ہے؟ بیٹا میں یہ کام کر لیتا ہوں، اصل میں وہ کام اپنی اولاد کا تھا. بڑے کام کر کے سکھاتے ہیں. بعض وہ لوگ، بعض وقت کیا ہے، ماں سے کوئی غلطی ہو گئی ہے تو کرتے ہیں کہ بی بی کے اوپر وہ غصہ، ایسا ہوتا ہے نا، اور معاف کرنا، گھر پہ لڑائی شرائی ہو جاتا ہے، مسجد کے پریسیڈنٹ آتا ہے، وہ غصہ امام کے اوپر، امام صاحب اب دیر سے کیوں آیا، ہوتا ہے ایسا، بہت جگہ ایسا دیکھ، ان کا غصہ اسی امام کا بیچارے کے اوپر. تو میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ بڑے جو ہوتا ہے نا تو خود کر کے سکھاتے. تو واللہ غفور شکور، اللہ کس کی شکر ادا کرے، نعمت تو اللہ ہی کی. تو اللہ سے ان تمام چیزوں کو، یہ جو دو تین آیاتوں کا جو سبق ہے، یہ سیکھنے کی ہے. رمضان کا خلاصہ کیا ہے؟ گناہوں سے بچ کر اللہ کا قرب حاصل کر کے پھر اللہ سے مانگنا، جو مرضی مانگنا مانگ لے. 20 دن باقی ہے، اسی 20 دن کے یہ پورا رمضان کا خلاصہ ہو جائے. مغفرت مانگنا شروع، وسارعوا الی مغفرۃ من ربکم، ففروا الی اللہ، بھاگو اللہ کی طرف، وسارعوا الی مغفرۃ من ربکم، اللہ کی مغفرت کی طرف بھاگو. بس اللہ رب العزت یہی ہم سے چاہتے ہیں. یہ رمضان مہینہ اس لیے دیا، گناہ چھوڑو، میرے پاس آؤ، مجھ سے مانگو، میں دینے کے لیے تیار. هل من مستغفر فاغفره، هل من مسترزق فارزقه، هل من مبتل فاعافيه، الا كذا الا كذا حتى يطلع. یہ تو اللہ رب العزت کا روزانہ یہ دستور ہے، مگر رمضان میں عام ہے، دن و رات میں اللہ رب العزت معاف کرتے رہتے، معاف کرتے رہتے. کل سے انشاءاللہ آج ہم سب مل کے یہ نیت کر لیتے ہیں، یہ 20 دن میں انشاءاللہ کوئی گناہ نہیں کروں گا. اگر گناہ ہو گیا، میں نے کہا گناہ کرنا آسان ہے، مٹانا بھی آسان ہے. ان الحسنات یذہبن السیئات، گناہ ہو گیا فوراً سورہ فاتحہ پڑھ لیں، گناہ ہو گیا استغفر اللہ،
گناہ ہو گیا لا حول ولا قوت الا باللہ، کوئی بھی نیک کام ٹرین میں بد نظری ہو گئی ہے استغفر اللہ، بسوں میں کوئی کسی سے بد کلامی ہو گئی ہے، بازاروں میں کوئی گناہ ہو گیا چھوٹا ہو بڑا ہو استغفر اللہ، یا اللہ تو مجھے معاف کر دے، ان الحسنات یذہبن السیئات، بالکل آسان ہے گناہ مٹانا، تو اس پر ہم عمل کریں انشاءاللہ ایام مغفرت مزے کے دن گزر جائے گا، ہمیشہ چلتے پھرتے ہمارے شیخ حضرت مولانا مفتی رفیع عثمانی صاحب ابھی ابھی انتقال ہوئے کچھ دن پہلے، حضرت فرماتے تھے ہمیشہ رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے اللہ سے چپکے چپکے باتیں کر لیا، باتیں یا اللہ مجھے معاف، ڈرائیونگ کر رہے ہیں بازار میں جا رہے ہیں یا اللہ مجھ سے یہ گناہ ہو گیا آپ کو پتا ہے تو مجھے معاف کر، یا اللہ تو یہ کر دے، یا اللہ مجھے یہ چاہیے، اللہ سے باتیں کر، تتجافا وہ ہے نا وہ جو وہ جو مناجات جس کو کہتے ہیں، اللہ سے سرگوشی کریں، یتناجون بالبر تتناجون بالبر وتنسون انفسکم، وہ جو ہے نا ایک آیات، تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ اللہ سے کیا کرے چھپ کے باتیں کرنا شروع کر دے، انشاءاللہ کل سے ہم تیار ہیں، سب کے دل میں ایک گناہ بھی ہونے نہیں دوں گا، آج امام صاحب نے پڑھایا نا فلا تلومنی، شیطان کا واز بہت بڑا واز ہے، فلا تلومنی ولوم انفسکم ما انا بمسرخکم وما انتم بمسرخی، تم کیوں مجھے ملامت کرتے ہو، تم خود اپنے میں نے آپ کو زبردستی کیا تھا، شیطان ہم کو تو زبردستی نہیں کرتے تھے، بالکل گردن پکڑ کے ہمیں تو کلب میں نہیں لے جاتے، وہ نفس ان کا جو رسول ہے میسنجر ہے چیلا ہے اس کے تھرو ہمارے اندر آتے ہیں شیطان، یوسوس فی صدور الناس، تو پھر کیا ہمیں گناہ کی طرف لیتے ہیں، تو اسی لیے ہم کیا کریں، شیطان کو ہم قیامت کے دن نہیں کہہ سکتے یہ شیطان نے ہمارے ساتھ بدماشی کی، نہیں شیطان کہتے کہ فلا تلومونی ولومو انفسکم ما انا بمسرخکم وما انتم بمسرخی، تو میں کیا کیا تھا تم کو، میں نے تم کو تو زبردستی نہیں کیا تھا، تو ہم اپنی کرتے ہیں، تو اسی لیے شیطان کو شیطان کا کہنا چھوڑنا اور اللہ اور رسول کی بات مان کے اپنے آپ کو گناہ سے بچانے کی کوشش کرے، گناہ سے بچ جائے، کوئی تہجد نہیں پڑتا ہے، کوئی اشراق اتنا زیادہ نہیں پڑتا ہے، کوئی نفل عبادت اتنا زیادہ نہیں کرتا ہے، مگر ہر چھوٹے بڑے گناہ سے بچتا ہے، اور ایک بندہ تہجد گزار ہے، اشراق چاشت اوابین تلاوت اعمال بھرمار، مگر گناہ سے بچنے کی فکر نہیں ہے، اللہ کی نظر میں ولی اللہ اللہ کا دوست وہ ہے جو گناہ سے بچتا ہے، پرہیزگار، پرہیزگار کس کو کہتے ہیں، جو زیادہ عبادت کرتے ہیں ان کو پرہیزگار نہیں کرتے، جو پرہیز کرتا ہے، جو اپنے آپ کو گناہ سے بچاتا ہے، اللہ تعالیٰ مجھے بھی آپ حضرت کو بھی گناہ سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا ترحمنا لنكونن من الخاسرين، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم يا أرحم الراحمين، اللهم أغثني يا غوث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حليم يا كريم يا أرحم الراحمين، لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم، لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا همّا إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا إلا قضيتها، يا أرحم الراحمين، يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما، يا الله ہمارے رمضان کو قبول فرما، يا الله جس مقصد سے آپ نے ہمارے پاس رمضان مہینہ رمضان دیا ہے اس مقصد پر چلنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ ہم سے، اے اللہ ہم آپ سے آپ کو مانگتے ہیں، یا اللہ ہم آپ سے آپ کو مانگتے ہیں، آپ کی ذات کو مانگتے ہیں، یا اللہ آپ ہم پر راضی ہو جائے، آپ ہم پر راضی ہو جائے، آپ ہم پر راضی ہو جائے،
یا اللہ آپ کی رضا و رضوان من اللہ اکبر، یا اللہ آپ نے فرمایا اللہ اکبر، اللہ ذکر اللہ اکبر و رضوان من اللہ اکبر، یہ تینوں اکبر ہمیں چاہیے، آپ کی رضا بھی چاہیے، آپ کی ذات بھی چاہیے، یا اللہ ہم پر تو راضی ہو جا، یا اللہ تو ہم پر راضی ہو جا، یا اللہ ہمارے سارے گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ ہمارے والدین کو مغفرت فرما، یا اللہ ان کی درجات بلند فرما، ہمارے مشائخ کی اللہ تو مغفرت فرما، ہمارے اساتذہ اکرام کی مغفرت فرما، ہماری پوری امت، ہماری اولاد کی مغفرت فرما، یا اللہ ہماری نسل کی حفاظت فرما، یا اللہ ہم دنیا سے چلے جائیں گے ہماری نسل کی کیا حالت ہوگی، یا اللہ ان کی دستگیری ان کی حفاظت تیرے اوپر ہے، اے رب العالمین ہم دنیا سے گزر جائیں گے ہماری نسل کی حفاظت فرما، یا اللہ ہماری تمام مدارس مساجد اسلامیہ کو اللہ تو قبول فرما، مساجد کو اللہ تو قبول، یا اللہ مساجد کی حفاظت فرما، مدارس کی حفاظت فرما، یا اللہ دشمنوں کی دشمنی سے حفاظت فرما، فاسق کی فسوق سے حفاظت فرما، فاجر کو فجور سے اللہ حفاظت فرما، ظالموں کے ظلم سے حفاظت فرما، اے رب کریم، اے رب کریم ہمارے سارے کو اللہ تو معاف فرما، اے اللہ آخر تو اعلان کر دے کہ ہم ہمارے ان بندوں پر راضی ہو گئے، یہ اعلان فرمائے، اے اللہ فرشتوں میں اعلان کر دے کہ ہم ان بندوں پر راضی ہو گئے، مغفور اللہم مغفور اللہم، اللہ تو اعلان کر دے، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، اللهم إنا نسألك ما سألك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله، وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. دائیں ہاتھ چلیے.